الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبيه الأمين أما بعد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من لم يرحم صغيرنا ولم يؤقر كبيرنا فليس منا ناظرين الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته پروگرام اخلاقیات میں پھر ایک بار ہم تہ دل سے آپ کا استقبال کرتے ہیں خیر مقدم کرتے ہیں ناظرین اکرام ہم آپ کے سامنے ایک ایسا دلچسپ موضوع لے کر کے آئے ہیں اخلاقیات سے متعلق جس کو سن کر کے آپ کے اندر یہ جذبہ پیدا ہوگا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اخلاق و کردار معاشرے کے چھوٹے لوگوں کے ساتھ کیسے ہوا کرتے تھے معاشرے کے بڑے لوگوں کے ساتھ کیسے ہوا کرتے تھے تو آج معاشرے کے اندر ضرورت اس بات کی ہے کہ آج ہمارے اخلاق و کردار چھوٹوں کے ساتھ اچھے نہیں بڑوں کے ساتھ اچھے نہیں جس کی وجہ سے مختلف مسائل کے ہم شکار ہو رہے ہیں تو کس طرح سے قرآن اور حدیث نے ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اخلاقی پہلو کو اپنانے کا حکم دیا ہے ہم ان تمام باتوں پر انشاءاللہ آج ہم آپ سے گفتگو کریں گے ناظرین کرام مذہب اسلام ایک ایسا پاک صاف ستھرا مذہب ہے جس نے اپنے ماننے والوں کو جہاں بہت سارے اخلاقی پہلو اور بہت سارے تعلیمات ان کو دیے ہیں وہیں پر اخلاقی پہلو میں ان باتوں کو بھی سامنے رکھا کہ معاشرے کے بڑے لوگوں کے ساتھ کیسے اخلاقی بات اخلاقی طریقہ اخلاقی اسلوب اور ان کا ادب و احترام کیسے کیا جائے اور وہیں پر معاشرے کے جو چھوٹے ہیں چاہے بچے کی شکل میں ہو یا عمر میں چھوٹے ہوں جس ناحیے سے بھی چھوٹے ہوں ان کے ساتھ بڑے لوگوں کی کیسی شفقتیں ہونی چاہیے کیسی محبتیں ہونی چاہیے کیسے پیار ہونی چاہیے ان کے ساتھ کیسا ہمدردانہ معاملہ ہونا چاہیے ان کے ساتھ ناظرین کرام بہت نازک موضوع ہے یہ بہت حساس موضوع ہے یہ آج اس موضوع کو نہیں سمجھنے کی وجہ سے آج معاشرے کے اندر ایک دوسروں کے ساتھ اخلاقی برتاؤ کتنا گرا ہوا کیا جا رہا ہے جن چیزوں کا ہم مشاہدہ کر رہے ہیں لیکن مذہب اسلام ہی ایک ایسا مذہب ہے جس نے اپنے ماننے والوں کو یہ مکمل طور پر یہ رولز اور یہ طریقہ اور یہ اسلوب مکمل طور پر انہوں نے سکھلایا سب سے پہلے ہمارے سب سے بڑے اس کائنات کے مقدس ہستی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہستی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات اور آپ کا سلوک ہم دیکھیں اللہ اکبر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے سے چھوٹوں کے ساتھ اور اپنے سے بڑوں کے ساتھ کتنی محبت کے ساتھ آپ پیش آتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ من لم یرحم صغیرنا ولم یؤقر کبیرنا کہ وہ انسان ایک مثالی مومن ہو نہیں سکتا ہے مثالی کردار والا نہیں ہو سکتا ہے معاشرے کے اندر جو انسان کے ہمارے معاشرے کے بڑے لوگوں کی عزت نہ کرے اسی طرح سے ہمارے معاشرے کے چھوٹوں پہ رحم اور شفقت نہ کرے وہ ہم میں سے نہیں ہے آپ انکار کر رہے ہیں اس بات کا یعنی ہمارا یہ طریقہ ہی نہیں ہے کہ ہم بڑوں کے ساتھ بد اخلاقی والا معاملہ کریں اور چھوٹوں کے ساتھ سختی رویہ اختیار کریں نہیں بلکہ جہاں پر چھوٹوں کے ساتھ سختی جن جائز امور میں کرنے کا اسلام نے حکم دیا وہیں پر ہم کریں گے لیکن جہاں ان کے ساتھ شفقت اور محبت سے پیش آنے کا حکم دیا ہے وہاں پر ہم محبت سے پیش آئیں گے آج معاشرے کے اندر ہم چھوٹوں کے ساتھ شفقت نہیں کرتے ہیں اس لیے چھوٹے بڑوں کی عزت نہیں کرتے ہیں اگر بڑے چھوٹوں کے ساتھ شفقت کرنے لگے ہمدردی کرنے لگے وہ چھوٹے اپنے بڑوں کی عزت و احترام کرنے میں کوئی کوتاہی نہیں کریں گے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چھوٹوں کے ساتھ بڑی اپنائیت کے ساتھ بڑے ہمدردی کے ساتھ پیش آیا کرتے تھے حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں اللہ اکبر آپ کے اخلاق و کردار آپ کے اخلاق و کردار کی گواہی آپ کے پاس رہنے والا خادم دے رہا ہے کیا کہہ رہے ہیں حضرت انس کہہ رہے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت 10 سال کی اللہ اکبر ایک دن دو دن نہیں 10 سال میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کی میں آپ کے صحبت میں رہا اللہ نے مجھے یہ موقع اور یہ شرف اللہ نے مجھے عنایت کیا
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس قدر اخلاقی پہلو ہمارے ساتھ اپناتے تھے کہ آپ کبھی کوئی کام ہمیں کرنے کا حکم دیتے، ہم اس کام کو نہیں کر پاتے کیونکہ ہم بچے تھے، چھوٹے تھے، ہم بھول جایا کرتے تھے۔ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم سے پوچھتے کیا اس کام کے بارے میں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نہیں کر پائے، بھول گئے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کبھی بھی ہمیں ڈانٹا نہیں، کبھی بھی سختی نہیں کیا، کبھی بھی بیجا طور پر ہمارے اوپر ظلم و زیادتی نہیں کیا، بلکہ کوئی غلطی اور کوتاہی ہو بھی جاتی تھی تو ہمارے دل کے اندر ایک خوف اور ایک ڈر سا ہوتا تھا، لیکن جیسے ہی نبی کے چہرے کی طرف نظر اٹھا کر کے ہم دیکھتے تو نبی کی ایک مسکراہٹ ہمارے سارے غموں کو اور ساری پریشانی اور سارے ڈر کو ختم کر دیتی تھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے چھوٹوں سے بڑی محبت، آپ صلی اللہ علیہ وسلم چھوٹے بچوں کو آپ اپنے گود میں لیتے، انہیں پیار کرتے، انہیں بوسہ دیتے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معمول۔ ناظرین کرام، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ان اعلیٰ اخلاق و کردار پر آپ قربان جائیں۔ ام المومنین حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا نے آپ کو غلام زید بن حارثہ جو ہدیے کے طور پر آپ کو دی تھی، زید بن حارثہ جن کو باقاعدہ طور پر عرب کے لوگوں نے آپ کی طرف نسبت کر کے زید بن محمد بھی کہنے لگا، یعنی آپ کا متبنہ تھا یہ، بعد میں آپ نے اس کو اپنا متبنہ بنایا۔ زید بن حارثہ، اللہ اکبر، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں انہوں نے اپنی زندگی گزاری، یہ آزاد تھے، کسی نے دھوکے سے پکڑ کر ان کو غلام بنا کر کے بیچ دیا، غلامی کا توق ان کے سر میں آ گیا۔ ان کے کچھ رشتہ دار کو معلوم ہوا کہ میرا بچہ مکے کے اندر ہے، وہ لوگ آئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور کہا کہ آپ ہمارا بچہ ہمیں لوٹا دیجیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم تمہارا بچہ لے جاؤ، ہماری طرف سے کوئی دباؤ نہیں ہے۔ لیکن نبی کے اخلاق ان بچے کے ساتھ کس طرح سے، ان کے ساتھ کس طرح سے کہ اللہ اکبر، زید بن حارثہ آپ سے اس قدر محبت کرنے لگا، اس قدر آپ سے، ان کے دلوں میں آپ کی محبت ان کے دلوں میں بیٹھ چکی تھی، آپ کے اخلاق و کردار ان کے ساتھ جو ہوا کرتا تھا، ان چیزوں کو وہ چھوڑ کر جانے کے لیے تیار نہیں۔ چچا سے اور اپنے رشتہ دار سے کہہ دیا کہ آپ چلے جاؤ، ہم نبی کی صحبت کو چھوڑ کر نہیں آ سکتے ہیں۔ آخر بچوں کے ساتھ آپ کا یہ اخلاقی پہلو، بچوں کے ساتھ یہ اخلاقی پہلو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے۔ لہذا سورۃ الشعراء کے اندر، قرآن مجید کے اندر، اللہ تبارک و تعالیٰ نے قوم عاد و ثمود کی ایک بہت بڑی اخلاقی برائی کا اللہ رب العالمین نے تذکرہ کیا ہے۔ وہ کیا ہے کہ چاہے ان کے چھوٹے ہوں یا ان کے بڑے ہوں، کوئی بھی اگر کسی بھی طرح کی اگر غلطی کرتے تو اس غلطی پر بہت سخت گرفت کیا کرتے تھے، بہت خطرناک گرفت کرتے تھے، یہ ان کی اخلاقی برائیوں کے اندر شامل تھا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا وَإِذَا بَتَشْتُمْ بَتَشْتُمْ جَبَّارِينَ، کہ جب تم گرفت کرتے ہو کسی معاملے میں، چاہے تمہارے چھوٹے سے غلطی ہو جائے، بڑے سے غلطی ہو جائے، تو تم بہت خطرناک گرفت کرتے ہو۔ جبکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اس بات کی تعلیم دی کہ ہمارا رویہ مشفقانہ ہونا چاہیے، ہمدردانہ ہونا چاہیے، انسان ہونے کے ناطے سے جس غلطی کو انسان معاف کر سکتا ہے، نظر انداز کر سکتا ہے، چاہیے کہ انسان کر دے، اس پہ انسان گرفت نہ کرے۔ آج معاشرے کے اندر چھوٹوں کی ہر ہر چھوٹی چھوٹی چیز پر ہم ان کے ساتھ سختی سے پیش آتے ہیں، ہم ان کے ساتھ سخت زبان استعمال کرتے ہیں، یہاں تک کہ گالی گلوج والا معاملہ کر دیتے ہیں، بات بات پر ہم انہیں مارتے ہیں، بات بات پر ہم ان کے ساتھ برا رویہ کرتے ہیں۔ ان چیزوں کی وجہ سے اپنے بڑوں سے چھوٹوں کے دلوں میں نفرت پیدا ہو جاتی ہے اور بڑوں کا وہ احترام نہیں کرتے ہیں، بڑوں کا احترام نہیں کرتے ہیں اور بڑوں کے ساتھ اچھے اخلاق و کردار سے وہ پیش نہیں آتے۔ ناظرین کرام، جہاں پر شریعت نے یہ سارے معاملات ہمدردی اور اپنائیت کے چھوٹوں کے ساتھ کرنے کا حکم دیا، وہیں پر مذہب اسلام نے اپنے بڑوں کے ساتھ بھی اخلاق و کردار سے پیش آنے کا حکم دیا اور ان کے ساتھ احترام کے پہلو کو اپنانے کا حکم دیا۔ قربان جائیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت پر۔ اللہ اکبر، کائنات کے آپ امام، فتح مکہ کے موقع پر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے باپ ابو قحافہ کافی ضعیف ہو چکے تھے، اللہ نے انہیں ہدایت دی، ایمان کی توفیق دی، اسلام قبول کرنا چاہے، دل کے اندر ارادہ ہوا اسلام قبول کرنے کا، تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے اپنے باپ کو اپنے کندھے پر اٹھا کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لے کر کے آئے۔
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب حضرت ابوبکر صدیق ان کو لے کر کے پہنچے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا؟ کہا یا ابوبکر، اس بزرگ شخص کو تم یہاں کیوں لے کر کے آئے؟ انہیں گھر میں رہنے دیتے اور تم ہمیں بتاتے، ہم خود جا کر کے وہاں پر اس بزرگ کو ہم کلمہ پڑھا دیتے۔ اللہ اکبر، یہ نبی کے اخلاق تھے، نبی کے اخلاق و کردار تھے، بڑوں کے ساتھ اپنے بڑوں کا اس طرح سے احترام کیا کرتے تھے، اپنے بزرگوں کا اس طرح سے احترام کیا کرتے تھے۔ اللہ اکبر، آج ضرورت اس بات کی ہے کہ معاشرے کے اندر ہم جب ان اخلاقی پہلو کو اپنائیں گے تو ظاہر سی بات ہے بہت ساری چیزوں کو ہم اپنی زندگی میں سدھار سکتے ہیں۔ اگر ہمارا رویہ بڑے لوگوں کے ساتھ اچھا ہو جائے تو ایک ماحول بڑا خوشنما ہوگا، ایک ماحول محبت اور اپنائیت والا ماحول ہوگا۔ چھوٹوں کے ساتھ جب ہمارا رویہ اچھا ہوگا تو اس طرح سے ہم اخلاقی انداز سے، اس صورت میں ہم ان کی تربیتی پہلو کو اجاگر کر سکتے ہیں، تربیتی پہلو کو ہم اجاگر کر سکتے ہیں، ان کی تربیت کر سکتے ہیں، ان کو اچھی باتیں ہم بتلا سکتے ہیں اور ان کے ساتھ ہم اچھا رویہ اپنا سکتے ہیں۔ محترم حاضرین، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، دیکھیے کہ آپ کے دسترخوان پر چھوٹے بچے، آپ کے اخلاقی پہلو کیا ہوتے تھے؟ کہ اگر وہ چھوٹا بچہ دسترخوان پر آپ کے ساتھ موجود ہوتا کوئی، تو آپ اس کو کہتے دائیں ہاتھ سے کھاؤ، بسم اللہ کہہ کر کے کھاؤ، اپنے سامنے سے کھاؤ، ادھر ادھر اپنے ہاتھ کو مت لے جاؤ، اور یہ بھی بڑے پیارے انداز میں آپ ان کو سمجھاتے۔ آپ کے یہ اخلاق و کردار کی وجہ سے وہ بچہ ان چیزوں کو کرنے والا ہو جاتا، ان چیزوں کا پابند بن جاتا اور ان چیزوں کو اپنی زندگی میں لانے کی کوشش کرتا۔ آج کوئی بھی غلطی ہو جائے چھوٹوں سے، انسان ہنگامے حضرات کر دیتا ہے۔ آپ دیکھیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاقی پہلو، بچوں کے ساتھ کیسا شفقت والا معاملہ۔ اللہ اکبر، مسجد نبوی کے اندر چھوٹے بچے آتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جیسے ہی ان بچوں کے آواز رونے کی سنتے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی نماز کو مختصر کر دیتے تھے۔ یہ کیا پیغام ہے؟ اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاقی پیغام یہ ہیں کہ آپ ان بچوں کے جذبات کا خیال رکھتے تھے کہ ان کی ماں کو کسی بھی طرح سے تکلیف نہ ہو، پریشانی نہ ہو اور عبادت میں خلل نہ ہو، جس کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس چیز کو اپناتے تھے، ان اخلاقی پہلو کو آپ اپناتے تھے، ان عبادات کے اندر بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان چیزوں کو نمایاں کیا کرتے تھے۔ جیسے کہ اس سے پہلے کے ریسورٹ میں آپ کے سامنے میں بیان کیا تھا کہ عبادات کے اندر ہمارے لیے اخلاقی پہلو کیا ہے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہم نمایاں طور پر اس بات کو دیکھتے ہیں کہ آپ اپنے چھوٹوں کے ساتھ، اپنے بڑوں کے ساتھ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا رویہ، آپ کا اخلاق، آپ کا کردار بہت اعلی درجے کا ہوا کرتا تھا۔ آج امت ان تمام چیزوں سے عاری ہو چکی ہے، آج معاشرے کے اندر یہ تمام کی تمام چیزیں ختم ہو چکی ہیں، جس کی وجہ سے آج ہمارے چھوٹوں کے اندر بھی بڑوں کا احترام نہیں ہو رہا ہے، اور معاشرے کے اندر جو محبت، اپنائیت، ہمدردی کا جذبہ ہونا چاہیے، یہ سب کی سب چیزیں ختم ہوتی چلی جا رہی ہیں۔ ناظرین کرام، انسان بہت سارے ایسے ہیں جو باہر میں تو اپنے اخلاق و کردار کا مظاہرہ بہت کرتا ہے، بہت کرتا ہے، لیکن اپنے گھروں کے اندر اپنے بچوں کے ساتھ اخلاق و کردار سے پیش نہیں آتا ہے، اس کے ساتھ شفقت و ہمدردی والا معاملہ نہیں کرتا ہے۔ بات چل رہی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنے چھوٹوں کے ساتھ اور اپنے بڑوں کے ساتھ سلوک اور برتاؤ کرنے کا، تو میں اس سے گفتگو کے اندر میں آپ کے سامنے اس بات کو بھی اجاگر کر دینا چاہتا ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق و کردار جہاں ان بچوں کے ساتھ اچھے ہوا کرتے تھے، بڑوں کے ساتھ آپ کے کردار اچھے ہوا کرتے تھے، وہیں پر اپنے اہل و عیال کے ساتھ بھی آپ کا کردار، آپ کا رول، آپ کی یہ ساری کی ساری چیزیں بہت اعلی درجے کی ہوتی تھیں۔ تبھی تو جا کر کے ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے پوچھا گیا آپ کے اخلاق و کردار کیسے تھے۔ آپ کے اخلاق و کردار کے تعلق سے ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا نے اس کا جواب اس طرح سے دی کہ آپ قرآن مجید کی چلتی پھرتی تصویر تھے، آپ قرآن مجید کا عملی تصویر تھے، آپ کیا قرآن مجید کو تم نے پڑھا نہیں؟ تو دیکھیے اخلاق و کردار کی گواہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کہاں سے دی جا رہی ہے؟ آپ کی شریک حیات، آپ کی زندگی کی آپ کی بیوی دے رہی ہے۔ انسان کی اخلاق و کردار کی گواہی وہ معتبر نہیں ہے
جو دنیا والے دے دیں. سب سے معتبر گواہی وہ ہے جو انسان کے اخلاق و کردار کے ان کے چھوٹے بچے دیں, ان کے اہل و عیال دیں, اور ان کے گھر کے بڑے اور چھوٹے لوگ دیں اس بات کی گواہی. لہذا آج انسان اخلاق و کردار کے معاملے میں اخلاق و کردار کا یہ تصور کر رکھا ہے کہ اپنے سے باہر والوں کے ساتھ تو بڑا ٹپ ٹاپ میں انسان ملتا ہے, بات چیت کرتا ہے, اپنا اخلاق و کردار تو بہت نمایاں کرتا ہے, لیکن اپنے گھروں کے اندر بیوی کے ساتھ برابر اخلاق و کردار نہیں, بچوں کے ساتھ اخلاق و کردار نہیں, چھوٹوں کے ساتھ اخلاق و کردار صحیح نہیں, اپنے گھر کے بڑے لوگوں کے ساتھ اخلاق و کردار کا معاملہ صحیح نہیں. اسلام یہ تصور پیش کرتا ہے کہ دنیا والوں سے پہلے تمہارے یہ بیوی, تمہارے یہ بچے, یہ تمہارے بڑے جو تمہارے گھر کے ہیں, سب سے پہلے تم ان کے ساتھ اعلیٰ اخلاق کا مظاہرہ کرو, اور یہی لوگ تمہارے اعلیٰ اخلاق کے سب سے زیادہ مستحق ہیں. انسان آج اخلاق و کردار کی بڑی بڑی باتیں کرتا ہے دوسروں کے بیچ میں, دوسروں کے درمیان میں, دوسروں کو بڑی نصیحتیں کرتا ہے, دوسروں کو اچھے اخلاق و کردار کو اپنانے کی, بیوی بچوں کے ساتھ اچھے اخلاق و کردار سے رہنے کی, لیکن انسان اپنے معاملے میں آ کر کے اپنے بیوی بچوں کے ساتھ کتنا برا رویہ اپناتا ہے اخلاق و کردار کے معاملے میں. ایسے برے اخلاق و کردار اپناتا ہے کہ گھر کے اندر اگر گھر کا بڑا آدمی آیا, باپ آیا, بچے کنارہ پکڑ لیتے ہیں, باپ کے قریب نہیں آتے ہیں. کیوں نہیں آتے ہیں؟ کیونکہ ان کا اخلاق و کردار ان بچوں کے ساتھ ان کے ساتھ برابر نہیں ہے, ان کا کمیونیکیشن ان لوگوں کے ساتھ برابر نہیں ہے, جس کی وجہ سے آج ہمارے اولاد جو ہمارے پیار و محبت اور شفقت کے جو ضرورت مند ہے, وہ ان تمام چیزوں سے وہ دور ہو رہے ہیں اور انہیں صحیح معنوں میں پیار و محبت نہیں مل رہا. تو ہم آپ کے سامنے یہ بات واضح کرنا چاہ رہے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں چھوٹے بچوں کے ساتھ اخلاق و کردار, بڑے لوگوں کے ساتھ اخلاق و کردار کا جو یہ پہلو نمایاں ہمیں نظر آتا ہے, ہمیں ان اخلاقی پہلو کو اپنانا ہوگا, اور تبھی جا کر کے ناظرین کرام ہم کامیاب انسان بن سکتے ہیں, اور ان اخلاقی پہلو کو نظر انداز کر کے دنیا والوں کے ساتھ بھی ہمارا اچھا برتاؤ ہو, دنیا کے اوروں کے ساتھ بھی بہتر سلوک ہو, لیکن ہمارے اپنوں کے ساتھ سب سے پہلا اچھا سلوک ہونا چاہیے اور اچھے کردار کا ہمیں مظاہرہ کرنا چاہیے, تبھی جا کر کے ہم ایک کامیاب انسان کہلا سکتے ہیں. معاشرے کے اندر آج کتنے ایسے ماں باپ ہیں, کتنے ایسے ماں باپ ہیں جو اپنے اولاد کے ساتھ کبھی اچھا رویہ نہیں کرتے ہیں, کتنے ایسے ماں باپ ہیں, زبان کھولے تو ان کے ساتھ غلط الفاظ استعمال کرتے ہیں, ان کے لیے برے الفاظ استعمال کرتے ہیں ان کے لیے, جس کی وجہ سے وہ ان سے قریب نہیں ہوتے ہیں, وہ ان سے دور ہوتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم میں بہترین انسان وہ ہے جو اخلاق و کردار کے اعتبار سے اپنے اہل و عیال کے ساتھ اچھا ہو, اپنے بیوی بچوں کے ساتھ اچھا ہو, اپنے معاشرے کے تعلقات والے لوگوں کے ساتھ اچھا ہو, اسی طرح سے تم میں میں سب سے بہترین انسان ہوں اپنے بیوی بچوں کے لیے, سب سے بہترین انسان ہوں میں تم میں. تبھی تو جا کر کے آپ کی بیوی, آپ کے شریک حیات اس بات کی گواہی دے رہی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اعلیٰ اخلاق و کردار پر فائز تھے. آج معاشرے کے اندر آپ جائزہ لے کر کے دیں, دیکھیں کہ کتنے ایسے بچے ہیں, کتنی ایسی بیویاں ہیں, یا کتنے ایسے بڑے ہیں جو معاشرے کے اندر ہمارے اخلاق و کردار کی گواہی حقیقت میں اپنے دل سے وہ دیتے ہیں. اگر دیں گے بھی تو وہ ڈر اور خوف کی وجہ سے دیں گے, لیکن حقیقت میں دل سے کتنے ایسے لوگ ہیں جو ہماری گواہی دینے والے ہیں. معاشرے کے اندر ایسے افراد نہیں ہمیں نظر آئیں گے جو ہمارے اخلاق و کردار کی گواہی, یا معاشرتی زندگی میں ہمارے گھر کے اندر ان تمام چیزوں کی ذمہ داری اور ان تمام چیزوں کی گواہی وہ دیں ہمیں. تو سب سے بڑا اعلیٰ اخلاق تو وہ ہے کہ آدمی اپنے اپنوں کے ساتھ اعلیٰ اخلاق و کردار کو اپنائے, اور اپنوں کے بیچ انسان اپنے اخلاق و کردار کے نمایاں پہلو کو اجاگر کرنے کی کوشش کرے, پھر جا کر کے بعد دوسرے لوگوں کے درمیان یہ تمام کی تمام چیزیں ہوں گی. ناظرین کرام, ہمیں ضرورت اس بات کی ہے کہ معاشرے کے اندر جہاں پر غلطیاں چھوٹوں سے ہوتی ہیں, انہیں شفقت کے ساتھ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاقی پہلو کو سامنے رکھ کر کے ہم ان کی اصلاح کرنے کی ہم کوشش کریں, ان کو درست کرنے کی ہم کوشش کریں, چاہے ہمارے اولاد سے ہو, یا ہمارے رشتہ دار سے ہو, یا ہمارے بیوی بچوں سے ہو, ہم ان کو اس انداز سے ہم کرنے کی کوشش کریں گے تو یقیناً ہماری کامیابی ہوگی. اور اگر ہمارے اس رویے کے اندر تبدیلی اور چینجز نہیں آئیں گے تو یقین مانیں
یقین مانے کہ زندگی بھر ہمارا شکوہ ہی رہے گا صرف کہ ہمارے چھوٹے ہمارے ساتھ شفقت سے پیش نہیں آتے ہیں، ہمارے چھوٹے ہمارا احترام نہیں کرتے ہیں، یہ زندگی بھر صرف ہمارا شکوہ رہے گا۔ اس کا کوئی حل نہیں ہے، حل اسلام ہی پیش کرتا ہے، اور اسلام نے ہی اتنی بڑی بات کہی ہے کہ ہمیں اپنے چھوٹوں کے ساتھ اور چھوٹے ہمارے بڑوں کے ساتھ جو رویہ اسلام نے ہمیں اپنانے کا حکم دیا ہے، ہم ان چیزوں کو اپنا کر کے ایک بہترین انسان ہم بن سکتے ہیں اور ایک کامیاب انسان ہم بن سکتے ہیں، اور تبھی جا کر کے لوگ ہمارے اپنے بھی ہمارے پرائے بھی سب لوگ ہمارے قریب سے قریب تر ہوں گے اور قریب سے قریب ہمارے آئیں گے۔ وہ ناظرین کرام، ان پہلو کو یقیناً غور سے سننے کے بعد ان پہلو پر غور کرنے کی ضرورت ہے۔ ان پہلو پر جب ہم غور کریں گے اور اپنی زندگی کا ہم جائزہ لیں گے کہ ہم کہاں تک ہمارے بچوں کے ساتھ، کہاں تک ہم ہمارے بڑوں کے ساتھ، کہاں تک ہم ہمارے احباب کے ساتھ اخلاقی پہلو کو ہم اجاگر کر رہے ہیں، اگر نہیں کر رہے ہیں تو ایسی صورت میں ہمیں تبدیلی اپنے اندر لانی ہوگی، اور اگر ہم کر رہے ہیں اور اخلاق حسنہ کے اس معیار پر اگر ہم فائز ہیں تو یقیناً ہمیں کیا کرنا ہوگا، اللہ کا شکر ادا کرنا ہوگا۔ تو ناظرین کرام، ہم اللہ رب العالمین کا شکر ادا کرتے ہیں اس بات پر کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ان اعلیٰ اخلاق اور ان نمونوں کو اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں سننے کا موقع عنایت کیا، اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں آپ تک کہنے اور پہنچانے کا اللہ رب العالمین نے ہمیں موقع عنایت کیا۔ تو لہذا اللہ رب العالمین سے یہی دعا ہم کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین زندگی کے ہر مرحلے میں ہم ان پہلو کو اپنائیں، کیونکہ ان معاملات کو یا ان چیزوں کو ہم دعا کے بغیر مکمل نہیں کر سکتے، دعا کے بغیر ہم کبھی مکمل نہیں کر سکتے، کبھی ہم کامیابی کی طرف جا ہی نہیں سکتے ہیں۔ ان اخلاق و کردار کو اپنانے کے لیے ہم اللہ سے دعا کریں کہ ہمارا رویہ اپنے چھوٹوں کے ساتھ، ہمارا رویہ ہمارے بڑوں کے ساتھ، اور ہمارے ساتھ ہمارے چھوٹوں کا رویہ، یہ تمام کے تمام بہتر سے بہتر ہوں، اعلیٰ سے اعلیٰ ہوں، یہ تمام کی تمام چیزوں کے لیے اللہ کی طرف سے دعا ہونی چاہیے، اللہ رب العالمین سے دعا کرنی ہوگی، تبھی جا کر کے ہم کامیاب ہو سکتے ہیں۔ لہذا اللہ رب العالمین نے ہمیں ان چیزوں کا مکلف بنایا ہے، اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں ان تمام چیزوں کا مکلف بنایا ہے کہ ہم ان تمام چیزوں کو اپنائیں، دنیا کے اندر ان چیزوں کو ہم اپنائیں، اور جب تک ہم نہیں اپنائیں گے تو پھر ہم کیسے یہ سوچ سکتے ہیں کہ ہم کامیاب ہو جائیں گے۔ ناظرین کرام، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنے چھوٹوں اور بڑوں کے ساتھ جو سلوک تھا، اور اپنے بیوی بچوں کے ساتھ معاشرتی زندگی میں جو سلوک بہتر سے بہتر اور اعلیٰ سے اعلیٰ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہوا کرتا تھا، ان تمام چیزوں کی چند جھلکیاں آپ کے سامنے پیش کی گئی۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم ان تمام پہلو کو ہم اپنانے کی کوشش کریں، اور ہم اپنے بیوی بچوں کے دلوں کے اندر اس طرح سے اپنا ہم مقام بنائیں، اپنے چھوٹوں کے بیچ ہم ایسا مقام بنائیں کہ خود بخود وہ لوگ ہمارا احترام کریں اور ہمارے ساتھ اچھا سے اچھا رویہ ہو۔ ان تمام چیزوں کے سب سے پہلے ہمارے اپنے ہی مستحق ہے۔ اللہ رب العالمین سے ہم دعا کرتے ہیں کہ رب العالمین کہی ہوئی بات پر کہنے والے کو اور سننے والے کو عمل کی توفیق عطا فرما۔ ناظرین کرام، آپ کہیں نہ جائیں، آپ ہمارا چینل دیکھتے رہیں، انشاءاللہ پھر اس کے بعد ہم آپ کے پاس اخلاقیات کے متعلق اور بھی انوکھے مضامین، انوکھے ٹاپکس لے کر کے آئیں گے جو بڑے دلچسپ ہیں اور بڑی ہی زندگی میں تبدیلی کرنے والی چیزیں ہیں۔ لہذا آپ ہمارے چینل کو دیکھتے رہیں اور کنٹینیو کرتے رہیں، انشاءاللہ آپ کے سامنے اور بھی بہت ساری باتیں آئیں گی۔ وقت مکمل ہوا، لہذا ہم آپ سے رخصت ہو رہے ہیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔